बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इन दिनों सोशल मीडिया पर अमेरिका से आए हुए एक डेलीगेशन का बड़ा चर्चा है और उस डेलीगेशन के लिए कहा जा रहा था कि ये 5 रुकनी वफ़द इमरान ख़ान की रिहाई के सिलसिले में इस्टेब्लिशमेंट से डील करने के लिए पाकिस्तान पहुंचा है। इसमें जो 2 मोतबर शख्सियात हैं, जिनमें एक डॉक्टर मुनीर अहमद साहब है और दूसरे हैं मोहम्मद आतिफ़। इन दोनों शख्सियात के मुख्तलिफ सहाफ़ियों ने इंटरव्यूज़ भी किए हैं, उनसे मुलाकातें भी हुई हैं और उनसे वो तमाम उन्होंने तमाम इन बातों पर रोशनी भी डाली है जो इस्टेब्लिशमेंट और तहरीक इंसाफ के दरमियान ये डेलीगेशन अपना किरदार अदा करने जा रहा है। उसके बाद कहा जाता है कि अमीन गंडापुर और बैरिस्टर सैफ की भी गुज़श्ता रोज़ इमरान ख़ान से कोई 3.5 घंटे तवील मुलाकात रही और अगरचे उस मुलाकात के मुतालिक अभी तक तो कोई रिपोर्ट सामने नहीं आई, लेकिन अमीन गंडापुर के लिए ये ज़रूर कहा जा रहा है, बल्कि इसकी फुटेजेस भी जारी की जा चुकी हैं कि पेशावर के कोर कमांडर से आज अमीन गंडापुर साहब की मुलाकात हुई है। उनके हमरा बैरिस्टर सैफ भी मौजूद थे। तो इन वफूद की इमरान ख़ान से भी मुलाकात हुई, अमीन गंडापुर से भी तवील मुलाकात रही और उसके अलावा इस्टेब्लिशमेंट के लोगों से भी उनकी तवील मुलाकात रही। और मुलाकात के बाद नताइज कुछ इस तरह से निकले हैं कि तहरीक इंसाफ और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान तकरीबन डील तकरीबन मुकम्मल हो चुकी है। अब उस डील में जो बहुत सी बातें सामने आई हैं, उसमें चंद बातों की हमें इत्तला मिली है। पहले तो ये कि इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से कुछ शराइत रखी गई। उसमें शराइत ये थी कि पाकिस्तान के हवाले से जो वहाँ अमेरिका में प्रोपेगेंडा किया जाता है या अमेरिकी कांग्रेस में जो बिल पेश किया जा रहा है उसकी वो हिमायत नहीं करेंगे, उसके ख़िलाफ़ लॉबिंग नहीं करेंगे, उसके हक़ में लॉबिंग नहीं करेंगे, बल्कि उस बिल को जो है उस बिल के ख़िलाफ़ लॉबिंग होगी। यानी वो हुकूमत की फेवर में लॉबिंग की जाएगी उस बिल के हवाले से जो बिल पेश किया गया अमेरिकी कांग्रेस में। उसके अलावा चंद यूट्यूबर्स के हवाले से भी स्पेशल गुफ्तगू हुई, जिसमें शहबाज गिल, डॉक्टर मोहित पीरजादे और जनाब मोहित हैदर मेहदी के हवाले से भी ये डिस्कस हुई कि उन लोगों को भी बाज रखा जाएगा कि वो सोशल मीडिया के ज़रिए जिस तरह से उन्होंने हुकूमत के ख़िलाफ़ और रियासत के ख़िलाफ़ जो उनका प्रोपेगेंडा है और वो भी बंद कराया जाएगा। और फिर इस डेलीगेशन की जानिब से ये शर्त भी रखी गई कि वो तमाम जो यूट्यूबर्स हैं जो इमरान ख़ान की हिमायत करते हैं, वो तमाम मुहिब्बुल वतन हैं, उनके लिए भी नरम गोशा रखा जाएगा। इसके अलावा 14 नुकात थे जो पेश किए गए थे तहरीक इंसाफ की जानिब से। उस 14 नुकातों पे किसी हद तक तो अमल शुरू हो चुका है और कुछ जो शराइतें थी तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़, ख़ुसूसन इस्टेब्लिशमेंट को जो शिकायतें थी वो थी सोशल मीडिया के हवाले से। तो सोशल मीडिया का भी मिजाज जो है वो कुछ नरम गोशा नज़र आ रहा है और वो जो शराइत रखी गई थी कि इमरान ख़ान से मुलाकात के बाद जो जेल के बाहर बयानिया जारी किया जाता था वो भी रोका जाएगा, तो वो भी रोक दिया गया है। और उसके हवाले से सोशल मीडिया पर जो तूफ़ान बदतमीज़ी थी इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़, अफ़वाज पाकिस्तान के ख़िलाफ़ और जो भी मामला थे उनमें भी नरमी देखने में ज़रूर आई है 2 से 3 रोज़ में। इस दौरान जब ये डेलीगेशन ने इमरान ख़ान के हवाले से जो गुफ्तगू की है अमीन गंडापुर से और बैरिस्टर सैफ से या इमरान ख़ान से मुलाकात मुबैना तौर पर इनकी कराई गई है और फिर यही मुलाकात, इसी तरह की मुलाकात उनकी इस्टेब्लिशमेंट के लोगों से भी हुई है। तो काफ़ी हद तक डील जो है इमरान ख़ान की, तहरीक इंसाफ की और इस्टेब्लिशमेंट की मुकम्मल हो चुकी है और कहा यह जा रहा है कि 4 से 6 हफ्ते में इमरान ख़ान को जो फार्मेलिटीज़ हैं कोर्ट की वो मुकम्मल करने के बाद उसको रिहा कर दिया जाएगा। अब जब ये सूरत हाल सामने आई है तो जनाब सिंध के जितने भी 6.5 करोड़ उर्दू बोलने वाले जो सिंध के शहरी इलाकों में रहते हैं उनमें थोड़ी सी मायूसी नज़र आई है और ये 6.5 करोड़ लोग अब ये कहने पर मजबूर हैं कि उन्हें तमाम लोगों को पंजाब का डोमिसाइल दे दिया जाए और वो पंजाबी बनने के लिए तैयार हैं। इसलिए कि पंजाबी होने की वजह से और पंजाब बेस होने की वजह से
جس طرح سے عمران خان کے لوگوں کو ریلیف مل رہا ہے یا جس طرح سے عمران خان کو ریلیف دیا جا رہا ہے محض 1.5 سے پونے 2 سال کے دوران، تو الطاف حسین صاحب کو گزشتہ 15 سالوں سے وہ ریلیف نہیں دیا گیا، جبکہ الطاف حسین صاحب کے 2 لفظ تھے اور انہوں نے پاکستان مرد آباد کا محض نعرہ لگایا تھا، جبکہ تحریک انصاف کے کارکنان والے سے کیا کچھ نہیں کہا تحریک انصاف کے کارکنان کے خلاف، تحریک انصاف کی لیڈرشپ کے خلاف انہیں غدار کہا گیا، انہیں ملک دشمن قرار دیا گیا، عمران خان کو یہودیوں کا ایجنٹ قرار دیا گیا۔ تو یہ تمام باتیں ہونے کے باوجود بھی محض پنجاب کا ڈومیسائل اور پنجاب سے تعلق کی بنیاد پر عمران خان کو جس طرح سے ریلیف دیا جا رہا ہے یا جو اس کے کارکنان کو جس طرح سے اب 1.5 ماہ کے بعد جو ریلیف دیا جائے گا، تو اس میں سندھ کے جو جتنے اردو بولنے والے 6.5 کروڑ یا 6 کروڑ لوگ ہیں ان میں مایوسی ضرور پیدا ہوگی، اور وہ پھر منتظر ہیں کہ جناب اب الطاف حسین کا کیا فیصلہ ہوگا۔ تو الطاف حسین صاحب کو تو ابھی تک کسی قسم کا کوئی نہ تو عدالتوں سے ریلیف ملا ہے نہ حکومت کی جانب سے ریلیف ملا ہے۔ تو اس حوالے سے جو تحریک انصاف اور حکومت اسٹیبلشمنٹ کے درمیان جو ڈیل ہوئی ہے یا جو ڈیل مکمل ہو چکی ہے مبینہ طور پر، اس سے دوسرے صوبوں میں ضرور مایوسی جنم لے گی، جس طرح سے سندھ کے شہری علاقوں کے لوگوں میں مایوسی نے جنم لیا ہے، اور لوگ کہہ رہے ہیں کہ اب ہمیں سب لوگوں کو ایک تو پنجابی بننا چاہیے اور پنجاب کا ڈومیسائل ہمیں حاصل کرنا چاہیے، اور ہمیں جو ہے پنجابی کہنے پر فخر ہونا چاہیے۔ تو ناظرین، میں ذکر کروں گا بانی متحدہ الطاف حسین صاحب نے اپنی جو خطاب تھا، ان کا فکری نشست تھی، اس میں پنجاب کے تمام لوگوں سے اپیل کی ہے کہ وہ اس ریلی میں شرکت کریں جو اختر مینگل صاحب جو ریلی نکال رہے ہیں، اور تمام پنجاب کے لوگوں سے اپیل کی ہے، پنجاب کے دانشوروں سے، پنجاب کے سیاسی لوگوں سے، پنجاب کے سماجی لوگوں سے، عام لوگوں سے یہ اپیل کی ہے کہ وہ بلوچستان جائیں، اختر مینگل صاحب کے دھرنے میں شرکت کریں، اور بلوچستان کے ساتھ جو زیادتیاں کی جا رہی ہیں، جو وہاں کی عوام کے ساتھ زیادتیاں ہوئی ہیں، ان کی خواتین کو گرفتار کیا گیا ہے، ان کے ساتھ ہمدردی کا اظہار کریں تاکہ یہ جو نفرتیں ہیں یہ کم ہو سکیں۔ الطاف حسین صاحب کا کہنا تھا کہ میں اپنی پوری قوم کے ساتھ، اپنے تمام ساتھیوں کے ساتھ، اپنے تمام ہمدردوں کے ساتھ، میری پوری ہمدردی، میری پوری ان کی سپورٹ جو ہے وہ بلوچوں کے ساتھ ہے، اور بلوچوں کے ساتھ جو زیادتیاں ہوئی ہیں ان کا ازالہ ہونا چاہیے۔ میری تمام ہمدردیاں، میری قوم کی ہمدردیاں، میرے ساتھیوں کی ہمدردیاں، تمام ہمدردیاں بلوچوں کے ساتھ ہیں۔ اسی طرح سے پنجاب کو بھی اپنا بڑا دل رکھنا چاہیے، اور پنجاب کے لوگوں کو چاہیے کہ وہ اختر مینگل کے دھرنے میں شرکت کریں، اور اختر مینگل صاحب کا جو دھرنا لوک پاس کے پاس روکا گیا ہے حکومت کی جانب سے، اس میں تمام لوگ شریک ہوں۔ آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں ناظرین کہ گزشتہ چند گھنٹوں قبل تحریک انصاف کا ایک وفد بھی اس اختر مینگل کے دھرنے میں پہنچا ہے، اور وہاں انہوں نے اس دھرنے کی مکمل حمایت کی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس دھرنے میں خطاب کرتے ہوئے تحریک انصاف کے لوگوں نے خطاب کرتے ہوئے مہرنگ بلوچ کی رہائی کا مطالبہ کیا ہے، اور تمام خواتین یا مرد بچے جو گرفتار ہیں ان کی رہائی کا مطالبہ کیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو مسنگ پرسنز ہیں ان کی رہائی کا مطالبہ کیا ہے، اور تحریک انصاف کے لوگوں نے اختر مینگل کے اس دھرنے میں خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ بلوچستان کے لوگوں کے جو مسائل ہیں یا جو مطالبات ہیں ان کو پوری طرح سے مطالبات کو تسلیم کیا جائے، بلوچستان کی حقوق دیے جائیں تاکہ بلوچستان میں مایوسی کا خاتمہ ہو سکے۔ تو اسی طرح سے الطاف حسین صاحب کا یہ کہنا ہے پنجاب کے دانشوروں سے، پنجاب کے صحافیوں سے، پنجاب کے لکھاریوں سے، پنجاب کے سیاسی لوگوں سے، سماجی لوگوں سے کہ وہ جائیں، بلوچستان کا دورہ کریں، بلوچستان کے جو مظلوم لوگ ہیں ان کے ساتھ کھڑے ہوں تاکہ یہ جو دوریاں ہیں، یہ جو نفرتیں ہیں، ان کا خاتمہ ہو سکے، اور بلوچ عوام جو ہے وہ اپنے آپ کو اکیلا محسوس نہ کریں۔ انہوں نے کہا کہ تمام قومیتوں کے لوگوں کو اس وقت بلوچ عوام کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے، اس لیے کہ اس وقت تمام پورے ملک کے لوگوں کی ان کو ضرورت ہے۔ ناظرین، ایسا ماضی میں متحدہ قومی موومنٹ کے ساتھ بھی ہوتا رہا ہے۔ 92 سے جو آپریشن جاری تھا تو تاحال وہ آپریشن جاری ہے، لیکن ماضی میں کبھی بھی کسی قوم نے یا کبھی کسی سیاسی لیڈر نے الطاف حسین کی جماعت کے کارکنان کے خلاف یا جو مقدمات ہوئے، جو زیادتیاں ہوئی تھیں، یا الطاف حسین کے خلاف جو پابندی لگی تھی، کسی بھی شخص نے ان کی حمایت نہیں کی تھی، ان کی جو ہے وہ پابندی کی مخالفت نہیں کی تھی،
بلکہ تمام لوگوں نے خاموشی اختیار کی تھی، لیکن الطاف حسین صاحب نے یہ روایت قائم کی ہے کہ جس قوم کے ساتھ بھی زیادتی ہوگی، جس صوبے کے لوگوں کے ساتھ بھی زیادتی ہوگی، تو اس کے لیے ہمیں تمام لوگوں کو کھڑا ہونا چاہیے تاکہ ان لوگوں کے مسائل بھی حل ہو سکیں، اور جو صوبوں میں نفرتیں پیدا ہوتی ہیں، جب قومیتوں میں جو دوریاں پیدا ہوتی ہیں، اس کا بھی خاتمہ ہو سکے۔ تو الطاف حسین صاحب نے ایک مرتبہ پھر کہا ہے کہ تمام قومیتوں کے لوگوں کو ان کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے، بلوچستان کے عوام کے ساتھ ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کرنی چاہیے تاکہ یہ دوریاں اور نفرتوں کا خاتمہ ہو سکے۔ میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا۔ ناظرین، آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔